फिर मुझे मौत का कोई खतरा ना हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो, काश सरकार एक बार हमसे कहे अब तेरा जीना मरना मदीने में है, مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں. الحمد للہ رب العالمین، اس وقت ہم مسجد نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں موجود ہیں، رمضان مبارک کے مبارک لمحات ہیں اور آج شب جمعہ بھی ہے، اور ہمارے ساتھ اویس الرحمان صاحب موجود ہیں جو کہ قطر سے مسجد نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یعنی مدینہ منورہ میں حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور بار بار اس پاک در کی حاضری کی سعادت اور توفیق اپنے والدین اپنے گھر والوں کے ساتھ نصیب فرمائے. جہاں رہیں اس رہے، اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا ہم سب کا حامی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.